السلام علیکم دوستو، صبح بخیر. آج ہمیں بازار میں جو چیزیں یہاں پہ بیچتے ہیں، بازار دیکھ لیا آپ لوگ کتنی بڑی ہے. یہاں پہ جو چیزیں آپ لوگوں کو چاہیے یہاں سے آپ لوگوں کو ملے گا، چاہے گھر کی ڈیکوریشن کی سامان ہو، گھر سے سامان سے لے کے کام کی سامان تک یہاں پہ آپ لوگوں کو ملے گا. جگہ بہت بڑی ہے، ایک سے یہاں سے شروع ہوتے ہیں، یہ پورا میدان، بہت اچھی اچھی چیزیں یہاں پہ ملیں گی آپ لوگوں کو، نئے بھی ملے گی پرانے بھی ملیں گے. تو سب سے اچھی بات یہ ہے یہاں پر پرائز سستا ہے. کیوں سستا ہے، کس لیے سستا ہے؟ وجہ ہے کہ یہاں پہ ٹیکس نہیں دیتے ہیں یہ لوگ، صرف یہ جگہ کی کرایہ دیتے ہیں، اس کے بعد ٹیکس وغیرہ کچھ نہیں دیتے ہیں. تو اس وجہ سے تھوڑا سستا والا بھی ہے. سب سے اچھی دکان کی اچھی چیز ہے کہ یہاں پہ ایک دکان ہے، دکان ہی آپ سمجھ لیں، بہت ہی زبردست چیزیں بیچتے ہیں.